ठीक छो तुम कौन खुद है मगर यूत प्रवीण खदमत कर ना बदल लूकन बदल یہ بدقسمتی کہ مسجد معاملن من تر سیاست باقی وون وی صب وون یتن پارٹی تھوڑا ون بہ پنہ پارٹی یہ نفرت ساری اس خلاف بلم انجیکشن یہ پہ گو کانگریس نا میون حوی صب اللہ تعالیٰ تھس وارکار صحیح سلامت اس کانگریس حض دپن یم سات کانگریس بنے دپن پتہ وونک دے امن سات چٹو رشتہ بنے ہند مسئلے مسائل تو ہر جگہ پہ ہیں ابھی پچھلے اگر ایک سال کی ہم بات کریں اگر آپ دیکھو گے کہ ہر پنچایت میں ہم نے کتنے جو ہماری گورنمنٹ ہے کتنے اچھے اچھے کام ہوئے ہیں کہیں کہیں پہ بدقسمتی ہے کہ کچھ اچھے جو نمائندے ہیں جیسے سرپنچ وغیرہ وہ ایک ماحول بنایا ہماری جو اپوزٹ پولیٹیکل پارٹیاں ہیں انہوں نے ایک ماحول کریٹ کیا اس سے نقصان یہ ہوا کہ اچھے لوگ جو ہے وہ سامنے نہیں آئے الیکشن میں کہیں کہیں پہ ایسے کچھ لوگ آئے جن کو انسانیت کا بھی پتہ نہیں ہے اور کام کرنے کا طریقہ بھی پتہ نہیں ہے تو جتنے بھی انہوں نے مسئلے وہاں پہ بتائے میں نے ان کو وہاں پہ بھی یقین دیا کہ جو آپ کے جائز مطالبے ہیں انشاءاللہ وہ حل ہوں گے اور جب آج مودی جی کی گورنمنٹ میں اگر حل نہیں ہوں گے تو پھر کبھی حل نہیں ہوں گے اس کے ساتھ ساتھ پہ وہاں اور بھی کچھ آیا کہ پارٹی کے کچھ ورکر جو تھے وہ وہاں پہ ان لوگوں کو ڈراتے دھمکاتے ہیں تو میں نے لوگوں کے سامنے واضح کیا کہ جو ڈرانے والا ہوگا دھمکانے والا ہوگا وہ بی جے پی کا ہو نہیں سکتا ہے بی جے پی کا کام ہے لوگوں کی سیوا کرنا لوگوں کی خدمت کرنا ہمارا الیکشن تو وید میں ہے پہلا ہمارا جو مشن ہے وہ یہی ہے کہ ہر غریب جو ہے غریب ہو کسان ہو مفلس ہو اس کے ساتھ ساتھ چلنا ان کی خدمت کرنا یہی بی جے پی کا اصلی مقصد یہی ہے